پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اس وقت بالخصوص جس مقام پر ہم ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بڑا ہی انوکھا پہاڑ ہے، ریت کا یہ پورا پہاڑ ہے۔ نارملی آپ نے ماؤنٹینز، آپ نے پہاڑ دیکھے ہوں گے جو سخت پتھر کے اور ایک طرح سے ایک چٹان کی کیفیت ہوتی ہے، بہت سخت ہوتا ہے، لیکن یہ ایک ایسا عجیب و غریب اتنا بڑا پہاڑ ہے کہ جو پورا ریت سے بنا ہوا ہے، اور ریت بھی اتنی نرالی ہے کہ اگر آپ اس ریت پر پاؤں رکھیں یا اس مٹی پر آپ کے کپڑوں پر بھی لگ جائے تو یہ ریت ساری جھڑ جاتی ہے اور کسی طرح کی آلودگی بھی نہیں ہوتی۔ یہ پہاڑ کیا ہے، اس کے بارے میں کیا روایات ملتی ہیں، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پیارے اسلامی بھائی، الحمدللہ اس وقت ہمارے بہت قریب ہی بدر کی وہ وادی ہے، وہ میدان بدر ہے، جہاں پر اسلام کی عظیم وہ جنگ ہوئی تھی، وہ غزوہ ہوا تھا۔ رہتی دنیا اس عظیم غزوے کی یاد تازہ کرتی ہے۔ 17 رمضان المبارک کو ساری دنیا میں اصحاب بدر کا دن منایا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں یہاں کے رہنے والے بتاتے ہیں، تاریخ کی کتابیں بتاتی ہیں کہ یہ وہ پہاڑ ہے جہاں پر جب بدری صحابہ کی مدد کے لیے فرشتے اترے تھے تو وہ اسی پہاڑ پر ان کا نزول ہوا تھا، اور یہ پہاڑ اسی وجہ سے سب سے انوکھا